बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बड़ी मैमचोइयाँ हो रही हैं, बड़ी बातें हो रही हैं। हर ज़ुबान के अंदर जो है वो यही गुफ्तगू है, यही अल्फाज हैं, दोहरा के यही चीज़ें जो हैं वो जुमले सबके सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है वो सदारती निज़ाम लाया जा रहा है, ये लाने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से अभी आपके सामने अगर मैं ये ख़बर रखूं कि सदारती निज़ाम पाकिस्तान के हवाले से शायद बेहतर तो साबित हो, लेकिन ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सामने नहीं लाया जा रहा, बल्कि खुद कुछ ऐसे लोग हैं जो अपनी पोजीशंस को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान के अंदर सदारती निज़ाम लेकर आना चाहते हैं। अब उन पोजीशंस के ख़िलाफ़ किस तरीके से इमरान खान ने काम करना है और अब जो है वो उन्होंने आज जो नए कुछ ऐलानात किए हैं वो आपके सामने रखने हैं और आपको ये बताना है कि क्यों ज़रूरी है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त नए कुछ सूबों को बनाना और क्यों ज़रूरी है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सदारती निज़ाम को लाना। पाकिस्तान के इस सदारती निज़ाम के ख़िलाफ़ या पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बिलावल और मरियम ने कौन सी बड़ी रैलियां और लॉन्ग मार्च करने का ऐलान कर दिया जो ना सिर्फ हुकूमत बल्कि पूरे के पूरे पाकिस्तान को भी मफलूज कर सकते हैं। ये तफसीली तौर पे आपको बताना है ताकि आप जान सकें कि जिस मुल्क के अंदर आप रहते हैं उसके साथ हालात इस वक्त क्या बनने जा रहे हैं। तफसीली तौर पे बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के इस चैनल के थ्रू बने रहने का, और इसी चैनल के थ्रू आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त तफसीली जो तज्ज़िया होता है उसके साथ पहुँचाते हैं। सबसे पहले तो अभी आपको मैं यहाँ पे एक बड़ी ख़बर ये दे दूँ कि अभी दो बड़े ऐलानात किए गए हैं। एक तो ऐलान ये है कि पाकिस्तान के सेनेट के अंदर जो नए सूबे बनाने का आइनी तरमीमी बिल है वो पेश कर दिया गया। इसका मतलब ये है, और ये राना महमूदुल हसन जो सेनेटर हैं उन्होंने पेश किया। इस बिल को पेश करने का मकसद क्या है? इस बिल को पेश करने का मकसद ये है कि फ़िलहाल जो है वो इस बिल के अंदर जो पाकिस्तान के अंदर सूबे बनने चाहिए उसके ऊपर तो हम बात करते हैं। इस बिल के ऊपर फ़िलहाल बात ये है, ख़बर बड़ी ये है कि पंजाब के अंदर जो है वो दो मुख्तलिफ सूबे जो हैं उनको बनाया जाए। एक सूबा जो है वो तो बहावलपुर के हवाले से बात की गई है और दूसरा सूबा जो है वो मुल्तान, जनूबी पंजाब, मुल्तान और डेरा गाजी खान जो है उसके हवाले से एक इंतज़ामी डिवीज़न पर मुश्तमिल सूबा बनाने की बात की गई है। अब इन दोनों के हवाले से जो है वो कुछ चीज़ें इस वक्त आपके सामने रखनी है, वो आपको बता देता हूँ और इसके साथ आपको ये बता देता हूँ कि जिस तरीके से ये एक बिल पेश किया गया है तरमीमी, इसके अलावा कराची के हवाले से भी जो है वो चैमगोइयाँ सामने आ रही हैं, बातें सुनने को मिल रही हैं कि कराची को भी जो है वो एक अलग सूबा बनाने की बात चल रही है। अच्छा, अब सबसे पहले तो आपको मैं ये बता दूं कि सूबे इस वक्त नए बनाना क्यों ज़रूरी है। देखिए, सूबाई गवर्नमेंट्स जो होती हैं पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, जो मामलात चल रहे हैं, उनके बड़े सारे ऐसे कैपिटल टास्क्स होते हैं जो सूबाई गवर्नमेंट के कैपिटल सिटीज़ के अंदर होते हैं। अब मिसाल के तौर पर अगर आपने मेन हाई कोर्ट के अंदर कोई मामला करना है, आपकी कोई बैंकिंग के मेन मसाइल हैं, आपके अपनी जो NOCs हैं उसके हवाले से कोई मेन मसाइल हैं, या उसके अलावा आपके लैंड रिकॉर्ड्स के हवाले से कोई मेन इश्यूज़ हैं, कोई मामलात हैं, आम आदमी के लिए मेन बड़े हस्पताल जो हैं उनके हवाले से बात हो, ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से बात हो, कोई भी ऐसे ही हो, तो पंजाब के अंदर जो है वो हमें लाहौर की डेवलपमेंट जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। उसकी रीज़न ये है कि लाहौर जो है वो सिटी कैपिटल है सूबाई पंजाब का। अब आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझे, फिर इसी चीज़ के ऊपर जो है वो बजट की तकसीम होती है वसाइल की तकसीम होती है, और ये वो बुनियादी वजह है जिस वजह के ऊपर जो है इसको कायम करके जो हमने ये सारा कानून मफलूज जो जमहूरी एक निज़ाम है, डेमोक्रेसी है, जिसको अंग्रेज़ों ने हमारे गले में डाल दिया कि हमारे अपने भाई जो हैं वो हमारा दुश्मन बन जाएं। अब मसले को समझें ज़रा बड़े गौर से। देखें, जब बहावलपुर, या अभी मैं ये नहीं कह रहा कि इन इलाकों को सूबा बना देना चाहिए, मैं आपको सिर्फ टेक्निकल चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
ایک مثال دے رہا ہوں. اب جنوبی پنجاب کے جو علاقے ہیں ملتان، ڈیرہ غازی خان اور بھاولپور ایک سائڈ پہ، اگر ان کو ہم صوبائی رکنیت دے دیتے ہیں اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ وہاں کی پاپولیشن جو ہے، جن کی تعداد 20 سے 25 لاکھ سے زیادہ ہے، ان کو اپنے کیپٹل سٹیز ملیں گے. صوبے کا اپنا جو ہے وہ شہر ہو گئے کیپٹل، اس کیپٹل شہر کی حیثیت اتنی ہی اہم ہوگی جتنی آج لاہور، اسلام آباد یا کراچی کی ہے. وہاں پر جو ہے وہ مین ہاسپٹلز بھی بنیں گے، وہاں پہ ان کی اپنی ہائی کورٹس ہوں گی، سیشن کورٹس ہوں گے، وہاں پہ اپنے ان کے این او سیز کے ادارے ہوں گے، وہاں پہ ان کی اپنی بینکنگ کے مین سٹریمز معاملات ہوں گے. ادویات سے لے کے سفری تمام معاملات جو ہیں وہ تمام تر چیزیں شہر کے، جو انہیں ایک بھاولپور سے بندے کو اٹھ کے یا ملتان سے بندے کو اٹھ کے ڈیرہ غازی خان سے بندے کو اٹھ کے لاہور میں آ کے اپنے معاملات کرنے پڑتے ہیں، وہ ساری چیزیں ان کو اپنے پاس ملیں گی اور ان کو محسوس یہ ہوگا کہ ہمارے اختیارات جو ہیں وہ ہمارے اپنے ہاتھوں میں ہیں اور ہمارے اپنے لوگوں کے ہاتھوں میں. اب تعصب آ جاتا ہے بیچ میں. ایک بھاولپور سے، ملتان سے بندہ اٹھ کے جب لاہور آتا ہے تو وہ لاہور ویسے ہی اس کو احساس کمتری کا شکار کر دیتا ہے. یہ وہ ایک مفلوج نظام ہے جس نے اس پورے ملک کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑوا کے رکھ دیا. آپ اندازہ لگائیں کہ جب بلوچستان کے اندر مختلف ڈویژنز کے جو ہے وہ صوبے 2-3 اور بنا دیے جائیں تو وہاں پہ جو جتنی بھی انتظامیہ ہے، وہاں پہ جتنے بھی امور ہیں ان کو لوکل ڈسٹریبیوشن کر دی جائے تو کیا جھگڑا ہوگا ان کا ہمارے ساتھ، یا آپس میں بھی ان کا ٹرائبز کا کیا جھگڑا ہوگا؟ اصل میں مسئلہ ہی سارا وسائل کا ہے اور تقسیم کا ہے. ایک تو یہ چیز ہے کہ یہ صدارتی نظام کی طرف پہلی پیش رفت ہے جس کو اس طریقے سے کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا، اب صدارتی نظام جو ہے اس حوالے سے آپ سمجھیں، جب ملک کے اندر ایک صدر ہوگا اور اس کے اختیارات جو ہیں وہ اس کے ہاتھ کھلے ہوں گے، اس کے قانون کی گرفت جو ہے وہ پورے ملک کے اوپر ہوگی. اس کو کوئی صوبہ جو ہے وہ بلیک میل نہیں کر سکے گا کہ صوبے کے اندر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے یا صوبے کے اندر مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے اور وفاق جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، تو صوبے تو اس کو کام کرنے نہیں دیں گے. ابھی جس طریقے سے ہو رہا ہے، یعنی سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی ہے تو وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ڈائریکٹلی جو ہے وہ کانفلکٹس کریٹ کرتے ہیں. تو صدر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پورے ملک کی طاقت جو ہے اس کے اپنے ہاتھ میں ہوگا. پھر عوام بھی اس صدر سے سوال کرنے کے لیے جائز طریقے سے اسے پوچھ سکتی ہے کہ پورے ملک کے اختیارات آپ کے ہاتھ میں ہیں، تو جو ڈیولپمنٹ ڈائریکشنز جو ہیں وہ پنجاب کے اندر ہو رہی ہیں وہ بلوچستان کے اندر کیوں نہیں ہو رہی؟ ابھی تو عوام کو اس چیز کا ہی اندازہ نہیں ہے، اس چیز کے اوپر ہی جو ہے وہ کلیریفیکیشن نہیں ہے کہ آپ کی گورنمنٹ بلوچستان کے اندر کس پارٹی کی ہے اور آپ پوچھ جو ہے وہ کس پارٹی سے رہے. تو یہ اوورآل ایک مفلوج ڈیموکریسی ہے جو اس معاشرے کو، اس نظام کو تباہ کرنے کے لیے یہاں پہ کھڑی کی گئی تھی، جس کو اب وقت کی ضرورت ہے کہ ختم کیا جائے. دنیا کی کتنی قومیں ہیں جنہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے جمہوری سیٹ اپس جو ہیں ان کو ٹھیک کیا ہے؟ کتنے ایسے ملک ہیں جنہوں نے اپنی پالیسیز بنائی؟ چین کسی دنیا کو فالو نہیں کرتا، چین کے اپنے اصول ہیں. اور دیکھیں آج چین کہاں پہ ہے. رشیا کبھی سوویت یونین ٹوٹنے کے بعد جو ہے وہ مرنے لائق ہو گیا تھا، اپنی اپاہج ہو گیا تھا اپنی ریاستوں کے بعد. ایک ہی اصول انہوں نے اپنے بنائے اور آج دیکھیں وہ پریزیڈنٹل سسٹم کے اوپر کہاں پہ ہیں. یو ایس اے میں دیکھ لیں آپ سسٹم جو ہے وہ. تو دنیا کو جدت کے ساتھ جو ہے وہ نئے قوانین کی طرف آنا پڑتا ہے اور پاکستان اس وقت جو ہے وہ انتہائی مفلوج ہے اس ایک سسٹم کے تحت جس کو اب ختم کرنے کی بڑی ضرورت ہے. دیکھیں اب یہ سسٹم ختم ہوگا تو اب جو دوسری اہم چیز ہماری اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو کہا تھا بتاؤں گا. بلاول بھٹو اور مریم نواز جو ہیں وہ اس وقت لانگ مارچ کا اعلان کر چکے ہیں، باقاعدہ طور پر پاکستان کے اندر حکومت گرانے کا اعلان کر چکے ہیں، باقاعدہ طور پر سڑکوں کے اوپر آنے کا اور پورے پاکستان کو جام کرنے کا اعلان کر چکے ہیں. وہ کیوں کر رہے ہیں اس وقت؟ تھوڑا سا جو ہے وہ آپ اس کے اوپر سوچیں. اگر پاکستان کے اندر پریزیڈنشل سسٹم آ جاتا ہے تو پولیٹیکل پارٹیز جو ہے ان کی تو حیثیت اس طریقے سے ختم ہو جائے گی، ان کی اپنی اجارہ داری تو ختم ہو جائے گی، اپنے الیکشن کمپینز ان کی جو ہوتی ہیں وہ تو ختم ہو جائیں گی. جتنے بھی وہ سارے سیاست میں آتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے اور چوری کرنے کے لیے، اور کرپشن دیکھ لیں ہر سیاستدان، ہر پارٹی کے بڑے بندے کے اوپر جس طرح کرپشن ہے وہ ساری تو ختم ہو جائیں گی. ان کو وزیر اعلیٰ کی سیٹیں تو نہیں ملیں گی، ان کو پرائم منسٹر کی سیٹیں تو نہیں ملیں گی، ان کے اپنے وزراء تو نہیں ہوں گے، ان کے جو ہے وہ 200 بندے کے پروٹوکولز تو نہیں ہوں گے، ان کے ششکے ختم ہو جائیں گے. یہ وہ بنیادی وجوہات ہیں جن کے اوپر لانگ مارچ کے اعلان کیے جا رہے ہیں. یہ پاکستان کی فلاح کے لیے لانگ مارچ کے اعلان نہیں ہے. خدا رہا آپ تھوڑا سا انالیسس کریں پریزیڈنشل سسٹم اور جو جمہوری ڈیموکریسی ہوتی ہے اس کو سٹڈی کرنے کے لیے ہارڈلی آپ کو 1 سے 1.5 گھنٹہ یا 2 گھنٹے چاہیے ہوتے ہیں اور آپ تمام تر جو اس کے نکات ہیں ان کو سمجھ لیتے ہیں، خود جو ہے وہ پھر فیصلہ کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں.
یہ چیز جو ہے وہ بارہا مرتبہ ویسٹ کے اندر بھی کی جاتی ہے کہ آپ کسی پالیسی کو لاگو کرنے سے پہلے اس کے ریفرینڈم کروا لیں. تو پاکستان کے اندر 22-23 کروڑ عوام ہے, آپ ریفرینڈم کروا لیں کہ آپ پریزیڈنشل سسٹم کے اوپر جانا چاہتے ہیں کہ نہیں جانا چاہتے. ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کی یوں بنے رہنے کا, اور اسی چینل کے تھرو ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.